أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا وهو على إن الله على كل شيء قدير أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. या अल्लाह जिस किस्म का भी जादू है या अल्लाह तलाक के लिए किया गया या अल्लाह किसी समंदर नहर के अंदर बहा दिया गया या अल्लाह तेरी जमीन के किसी टुकड़े हिस्से के अंदर दफना दिया गया या अल्लाह कहीं पे लटका दिया गया या अल्लाह पेट मैदे के अंदर डाल दिया गया खिला या पिला दिया गया या अल्लाह बीमारियों के लिए किया गया है या अल्लाह जिस मकसद के लिए भी जैसा भी जादू जहां कहीं भी है मेरे अल्लाह सारे के सारे जादू को एक जगह पे मेरे अल्लाह जमा कर दे। बेशक तू हर चीज पे मेरे अल्लाह कादिर है। ऐनमा तकूनु यअति बिकुमुल्लाहु जमीआ इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। ऐनमा तकूनु यअति बिकुमुल्लाहु जमीआ इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। ऐनमा तकूनु यअति बिकुमुल्लाहु जमीआ इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। वहुवा अला जमइहिम इज़ा यशाउ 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 कदीर। या बुनय्य इन्नहा इन तक मिस्काल हब्बा मिन खर्दलिन फतकुन फी सखरतिन औ फी समावाति औ फिल अर्दि यअति बिहा अल्लाह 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 यअति बिहा अल्लाह। या अल्लाह ये जिन्नात और इनका जैसा भी जादू है जमीनों आसमान के किसी कोने में या अल्लाह पड़ा हुआ है या अल्लाह तू कादिर है या अल्लाह एक जगह पे मेरे मौला जमा कर दे। याति भी अल्लाह बेशक मेरा रब हर तरह के जादू को जमा करने पे कादिर है कदीर है कादिरुल मुतलक जात है। याति भी अल्लाह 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 इन्नल्लाह लतीफुन खबीर। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। फलम्मा अलक़ौ क़ाल मूसा मा जि'तुम बिहि सिह्रु इन्नल्लाह सयुबतिलुहु इन्नल्लाह सयुबतिलुहु अस्सिह्रु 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 इन्नल्लाह सयुबतिलुहु। बेशक मेरा अल्लाह इस हर किस्म के जादू को जरूर बातिल कर देगा। अस्सिह्रु इन्नल्लाह सयुबतिलुहु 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 इन्नल्लाह ला युस्लिहु अमलल मुफ्सिदीन अस्सिह्रु इन्नल्लाह सयुबतिलुहु इन्नल्लाह ला युस्लिहु अमलल मुफ्सिदीन। अल्लाहुम्मा अबतिल कुल्ल सिह्र अल्लाहुम्मा अबतिल कुल्ल सिह्र अल्लाहुम्मा अबतिल कुल्ल सिह्र अल्लाहुम्मा अबतिल कुल्ल सिह्र
اللهم أبطل كل سحر، اللهم أبطل كل سحر، اللهم أبطل كل سحر. يا واحد يا ذا الجلال والإكرام، يا واحد يا ذا الجلال والإكرام، يا واحد يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم، يا قوي يا متين، يا قوي يا متين. يا الله يا جبار، يا الله يا قهار. أبطل كل سحر، يا الله يا قهار، يا الله يا جبار، يا الله يا جبار، يا الله يا قهار. اللهم أبطل كل سحر، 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 اللهم أبطل كل سحر. या अल्लाह जितना भी जादू है जिस किस्म का भी है मेरे अल्लाह बातिल कर दे, तोड़ दे इसको. अल्लाहुम्मा अबतिल कुल्ल सिहर, अल्लाहुम्मा अबतिल कुल्ल सिहर, अल्लाहुम्मा अबतिल कुल्ल सिहर. बिस्मिल्लाह युबतल कुल्लु सिहर, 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 बिस्मिल्लाह युबतल कुल्लु सिहर माकूल, बिस्मिल्लाह युबतल कुल्लु सिहर मशरूब, बिस्मिल्लाह युबतल कुल्लु सिहर माकूल व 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 मशरूब, बिस्मिल्लाह युबतल कुल्लु सिहर माक़ूद, बिस्मिल्लाह युबतल कुल्लु सिहर मरशूश, बिस्मिल्लाह युबतल कुल्लु सिहर मदफून, बिस्मिल्लाह युबतल कुल्लु सिहर मदफून, बिस्मिल्लाह युबतल कुल्लु सिहर महरूस, बिस्मिल्लाह युबतल कुल्लु सिहर महरूस. اللهم أبطل كل سحر مدفون عند البيوت، اللهم أبطل كل سحر مدفون عند البيوت، اللهم أبطل كل سحر مدفون عند البيوت، اللهم أبطل كل سحر مدفون عند البيوت. بسم الله يبطل كل سحر مدفون تحت الأعتاب، بسم الله يبطل كل سحر مدفون تحت الأعتاب. اللهم أبطل كل سحر مدفون في القبور، اللهم أبطل كل سحر مدفون في القبور، اللهم أبطل كل سحر مدفون في القبور، اللهم أبطل كل سحر في قبر، اللهم أبطل كل سحر في قبر، اللهم أبطل كل سحر في مجة في قبر، اللهم أبطل كل سحر في مجة في قبر، اللهم أبطل كل سحر في مجة في قبر، اللهم أبطل كل سحر منثور، اللهم أبطل كل سحر في عطر أو بخور، اللهم أبطل كل سحر في عطر أو بخور، اللهم أبطل كل سحر في عطر أو بخور، اللهم أبطل كل سحر مشموم في عطر أو بخور، اللهم أبطل كل سحر مشموم في عطر أو بخور، اللهم أبطل كل سحر مكتوب، اللهم أبطل كل سحر مكتوب، اللهم أبطل كل سحر مكتوب، اللهم أبطل كل سحر بدم كتبوا، اللهم أبطل كل سحر بدم مكتوب، اللهم أبطل كل سحر بدم مكتوب، اللهم أبطل كل سحر بدم مكتوب، اللهم أبطل كل سحر بدم كتبوا، اللهم أبطل كل سحر بدم كتبوا، اللهم أبطل كل سحر بدم كتبوا. اللهم أبطل كل سحر من شمس المعارف كتبوه ونقلوا، اللهم أبطل كل سحر من شمس المعارف كتبوه ونقلوا. اللهم أبطل كل سحر سفلي، اللهم أبطل كل سحر سفلي، اللهم أبطل كل سحر سفلي، اللهم أبطل كل سحر قديم قفج خفج، اللهم أبطل كل سحر قديم قفج خفج، اللهم أبطل كل سحر قفج، اللهم أبطل كل سحر قديم قفج خفج، اللهم أبطل كل سحر، اللهم أبطل كل سحر الكواكب والنجوم، اللهم أبطل كل سحر الكواكب والنجوم، اللهم أبطل كل سحر الكواكب والنجوم، اللهم أبطل كل أسحار اليهود، اللهم أبطل كل أسحار اليهود، اللهم أبطل كل أسحار اليهود، اللهم أبطل كل أسحار اليهود والنصارى والبوذين والهندوس والصوفية. يا قوي يا متين إنك أنت القوي العزيز. اللهم أبطل كل سحر، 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 اللهم أبطل سحر الأرواح، اللهم أبطل سحر الأرواح، اللهم أبطل سحر الأرواح، اللهم أبطل سحر القلب العقول، اللهم أبطل سحر الجنون، اللهم أبطل سحر الجنون، اللهم أبطل سحر الجنون. يا
قوي يا متين يا الله يا جبار. اللهم ابتل سير التفريق بين المرء وزوجه، اللهم ابتل سير الطلاق، اللهم ابتل